صل على محمد وعلى محمد. برخشنودی امام زمان بابا سے بلند صلوات یا اللہ صلی اللہ محمد و علی محمد مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی دین کا دادا جگت کا مالک دین کا دادا جگت کا مالک سب کا پالنہار مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی تیرے سوا وہ کون ہے جس کے در پہ تارا اترا ہے تیرے سوا وہ کون ہے جس کے در پہ تارا اترا ہے دھرتی سے آکاش تلک بس تیرا سکہ چلتا ہے میرے مولا سورج تیرے حکم سے نکلا سورج تیرے حکم سے نکلا ایک دن میں دو بار مولا علی علی مولا علی علی مولا علی میس مسلمہ اور ابو ذر سب ہم کو پہچانی ہے تیرے گلی کے مانگتے ہیں ہم کمبر ہم کو جانی ہے بیجد مولا مولا علی مولا علی مولا علی محمد و علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد اجنون نیاز جمع فامی اکبر علی طرف تھی مرحوم امیر علی اکبر علی مرحوم زرینہ اکبر علی مرحوم عنایت علی اکبر علی مرحوم فیروز اکبر علی نی رونا عیسیٰ علی سواب ماتے تے مجکل مرحوم مومین بن مومینات نی رونا عیسیٰ علی سواب ماتے کراو ما آئے بھتو کل مرحوم مومین بن مومینات نی رونا عیسیٰ علی سواب ماتے ایک سورے فاتحہ نی گزارش سے بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد اللہ سمد ایمان ہے سب کا ایک بچے کی آواز سے پھر کیوں گونجا بیت اللہ حل چلتی ہر جگہ یہ کس کی ہے صدا بنت اسد نے دیئے خبر نئی کون ہے یہ آنا
حيدر حيدر تیری ہستی کا ادراک کہاں ہوتا ہے خطبوں سے تیری ذات وہ ذات نہیں جو عقل میں آئے لفظوں سے تجھ کو ہی نہ سمجھا جس ذات مصطفیٰ تیرا نام جب لیا دل نے یہ کہا حمد ہے یا ذکر مولا امیر المومنین حیدر ہر شے سے رب نے تیری ولایت کا اقرار لیا تھا وہ شے تسلیم نہیں رب کو جس نے انکار کیا تیرا رب سے رابطہ ہے عجیب فلسفہ تیرا عشق جب ملا راز یہ کھلا ہے ولایت کا ایک درجہ امیر المومنین ایک روز ایک صاحب زلف دراز نے ہم سے کہا کہ کب یہ سخنور کی بات ہے آتا نہیں ہے ذکر رسول خدا تمہیں بس فاطمہ کا ذکر ہے حیدر کی بات ہے میں نے کہا کہ ذکر رسول خدا کروں کہنے لگا کہ ہاں یہی جوہر کی بات